बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। डक्की भाई और रजब बट के हवाले से कुछ इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आई है, वो आपके सामने रखनी है। अभी कुछ देर पहले एडिशनल डायरेक्टर NCCIA, जो कि FIA का एक झेली इदारा है, उसके एडिशनल डायरेक्टर ने बाकायदा ये कहा है कि अब रजब बट के खिलाफ, यानी सोर्स से हमें ये चीज मालूम हुई है, 3 इंक्वायरियां शुरू हो चुकी हैं। डक्की भाई के हवाले से क्या कुछ हो रहा है और क्या कुछ होने वाला है, ये मैं आपके सामने रखूंगा। और इसके साथ रजब बट के हवाले से बाकायदा इंक्वायरीज का आगाज भी हो चुका है और उनके खिलाफ क्या कुछ होगा। और इसके अलावा सोर्स के मुताबिक कुछ यूट्यूबर्स और भी हैं, और वो कौन कौन से यूट्यूबर्स हैं जिनके खिलाफ बाकायदा अब आगाज हो चुका है। अच्छा नाज़रीन, ये गुज़श्ता चंद वीडियोस के अंदर मैं आपके सामने ये चीज़ रख चुका हूँ कि 13 जुलाई 2025 से बाकायदा FIA और उसके साथ फिर NCCIA यानी नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो है, यानी पहले FIA इस चीज़ सारी को हैंडल करता था, अब इन तमाम तर मामलात को FIA के साथ NCCIA एक नया एक इदारा बनाया गया था। इदारा बेसिकली FIA ही है, यानी एक महकमा वही है, तो उसके साथ फिर उसका झेली एक इदारा, एक झेली महकमा ये NCCIA बनाया गया था। अब ये इस तमाम तर चीजों को हैंडल करता है। इवन के जो डक्की भाई की गिरफ्तारी हुई थी वो भी NCCIA को ये रिक्वायर्ड था। NCCIA ने ये इमिग्रेशन हुकाम को ये कहा, जब इमिग्रेशन हुकाम ने, एहलकारान ने डक्की भाई को गिरफ्तार किया तो उसके बाद फिर उन्होंने डायरेक्ट राब्ता किया NCCIA से, तो फिर NCCIA की टीम वहां पे गई और फिर उन्होंने वो अपनी हिरासत में लिया। बहरहाल डक्की भाई के हवाले से मजीद क्या कुछ होने वाला है, क्योंकि कल मैंने उनके जो वकील हैं फयाज रामे साहब और इस तरह फिर अब्दुर्रहमान रांझा साहब, अभी मैंने कुछ देर पहले जो अब्दुर्रहमान रांझा साहब उनसे भी मुलाकात की है, रामे साहब से भी मुलाकात हुई है, और इसके अलावा कुछ सोर्स और भी हैं जो FIA से ताल्लुक रखते हैं, उनसे भी राब्ता हुआ है। डक्की भाई के हवाले से क्या कुछ होने वाला है ये आपके सामने मैं रखूंगा। हुजूर वाला, जहां तक मुझे यानी जो मैंने खंगाला है और जो चीज मुझे मिली है वो ये है कि अब बाकायदा, इवन कि बल्कि सिर्फ ये मैं नहीं कह रहा, खुद जो एडिशनल डायरेक्टर FIA हैं सरफराज साहब, वो अपनी एक दो इंटरव्यूज के अंदर बाकायदा ये कह भी चुके हैं कि अब सिर्फ जो मामलात हैं वो बिटिंग एप्लीकेशन के ऊपर नहीं रहेंगे। अब इसके अलावा मजीद जो तहकीकात है उसका जो दायरा कार है उसको वसी किया जाएगा। उसमें डक्की भाई के हवाले से एक अपडेट ये भी है कि मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से आपको याद होगा, सबसे पहले कुछ लोग इसके ऊपर गुफ्तगू कर रहे थे। इससे पहले मनी लॉन्ड्रिंग का कुछ नहीं किया जा रहा था, यानी कोई एलिगेशन मनी लॉन्ड्रिंग का उसके ऊपर नहीं था। जबकि अब जो एडिशनल डायरेक्टर FIA सरफराज साहब है, उन्होंने बाकायदा ये कह दिया है कि अब मनी लॉन्ड्रिंग का जो हिसाब किताब है उस हवाले से तहकीकात जारी हो चुकी हैं। FBR से राब्ता हो चुका है, FBR से वो डॉक्यूमेंट्स मंगवा लिए गए हैं। और इसके अलावा एक और अहम तरीन चीज वो ये है कि जो डक्की भाई मुख्तलिफ ममालिक के दौरे करते रहे हैं, यानी अपनी वो जिंदगी में कभी वो चाइना जाते हैं, उनके ब्लॉग्स के अंदर आप देखते होंगे, कभी वो यूरोप के मुख्तलिफ कंट्रीज के अंदर घूमने जाते हैं, तो उन तमाम तर दौरों का जो अखराजात हैं वो इकट्ठे किए जाएंगे, एक एस्टिमेट लगाया जाएगा, एक एक्सपर्ट से पूछा जाएगा कि एक दौरे का कितना खर्चा होता है और कितने बंदे उनके साथ जाते थे, ये क्या हिसाब किताब है। इन तमाम तर चीजों से अब FIA जो है वो बाकायदा तहकीकात का आगाज कर चुका है। FBR से उन्होंने बाकायदा राब्ता कर लिया है कि वो जो घर लेना चाह रहा था या फिर उन्होंने जो लिया है, और इसके अलावा उनके जो टैक्स, यानी वो गाड़ियां जब लेते हैं टैक्स जमा कितना करवाते हैं, उनके पास इनकम कितनी है, कहां से आती है, क्या हिसाब किताब है, इस हवाले से FIA ने बाकायदा ऐलान जंग कर दिया है और वाज़ेह तौर पर यह कह दिया है कि अब मनी लॉन्ड्रिंग का जो मामला है वो भी कौम के सामने रखा जाएगा। नाज़रीन, ये सारी चीजें अपनी जगह पे मौजूद है, लेकिन मैं सिर्फ यहाँ एक चीज जरूर ये कहना चाहूंगा, सिर्फ डक्की भाई नहीं और बहुत से लोग हैं, और हमारे और सिर्फ यूट्यूबर्स या इन्फ्लुएंसर नहीं है, इन्फ्लुएंसर से हटकर वो क्रिकेटर भी हैं, वो पॉलिटिशियन भी हैं, वो बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स भी हैं जिनके पीछे इनका हाथ है। PSL एक मेन जो हम जब भी हम क्योंकि हम अवाम में जाते हैं, जब उनसे ये कहा जाता है, जब डिस्कशन एक आम रूटीन के अंदर होती है, तो सबसे बड़ा सवाल यही होता है कि PSL का एक बड़ा स्पॉन्सर था 1xBet। 1xBet एक एप्लीकेशन ऐसी है
جو ان تمام تر اپلیکیشنز کی ماں سمجھی جاتی ہے، ان کا باپ سمجھا جاتا ہے، جب وہ سپونسر کر رہا تھا پاکستان سپر لیگ کو، تو اس کے پیچھے پھر کیا چیز رہ جائے گی؟ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے یعنی پی ایس ایل نے معافی مانگ لی ہے، تو معافی مانگنے سے معاملہ تو حل نہیں ہوتا۔ اگر انہوں نے معافی مانگ لی ہے تو پھر ڈکی بھائی بھی معافی مانگ لیتا ہے، پھر بات ختم کریں، رفع دفع کریں معاملے کو، پھر کیوں اس کو گھسیٹا جا رہا ہے؟ بالکل یہ جو چیزیں انلیگل ہیں ان کے خلاف کاروائی ہونی چاہیے، لیکن یک طرفہ نہیں ہونی چاہیے کاروائی، یعنی تمام تر جو لوگ اس میں ملوث ہیں، بے شمار اور لوگ بھی ہیں، بے شمار ٹک ٹاکرز ہیں، میں نام آپ کو دے سکتا ہوں، جن کے ابھی تک جن کے ٹک ٹاک کے اکاؤنٹ کو اگر آپ کھولیں تو ان کی بایو کے اندر وہ لنک ابھی تک موجود ہے، میرے پاس اسکرین شاٹ بھی موجود ہے، بے شمار لوگ ہیں، بائنومیو، اس قسم کے اور بھی بے شمار اپلیکیشنز ہیں جن کے لنک ان کے اکاؤنٹ میں موجود ہیں، اور وہ ان تمام تر اپلیکیشن کو پروموٹ کرتے رہے ہیں۔ بہرحال جو ہماری بات ہوئی ہے سورس سے، تو انہوں نے یہ بتایا ہے کہ ڈکی بھائی کے خلاف ایک تو منی لانڈرنگ کا جو سلسلہ ہے وہ اب شروع ہونے والا ہے۔ اب اگلی جو نیکسٹ پیشی ہے، جب 23 تاریخ کو ڈکی بھائی کو دوبارہ نئی بٹو صاحب کی عدالت کے اندر پیش کیا جائے گا، تو اس میں پیش رفت جو بظاہر ہمیں دکھ رہی ہے وہ یہی ہوگی کہ جو منی لانڈرنگ کے شواہد ہیں وہ بھی سامنے رکھے جائیں گے، اور اس کے بعد پھر استدعا کی جائے گی کہ ہمیں مزید ریمانڈ دیا جائے، کیونکہ نئے قانون کے مطابق 90 روز کا ایف آئی اے ریمانڈ لے سکتا ہے۔ آپ اندازہ کریں تو یہ ہمیں ایک چیز تو نظر آ رہی ہے کہ یہ معاملہ سادہ سا نہیں ہے، اس کے پیچھے محرکات یا پھر وجوہات بڑی ہو سکتی ہیں، یا بڑے بندے کا ہاتھ ہے جو مکمل اس چیز کو تحقیقات ان کی کروانا چاہتا ہے کہ اس کے پیچھے کون لوگ ہیں اور کون ان کو پروموٹ کر رہے ہیں، اور یہ پیسہ یہ ساری چیزیں کہاں سے آ رہی ہیں۔ ایک چیز صرف ڈکی بھائی نہیں، اب ہمیں اعتراض تھا، اب انہوں نے رجب بٹ کے حوالے سے باقاعدہ اعلان کر دیا ہے کہ رجب بٹ کے خلاف 3 انکوائریاں شروع ہو چکی ہیں۔ ایک معاملہ ان کا جو گستاخ صحابہ یا باقی وہ الگ معاملات تھے، اس کے علاوہ ان کی پیسوں کے حوالے سے، یعنی پیسے کہاں سے آتے ہیں، اور اسی طرح پھر منی لانڈرنگ یعنی ایف پی آر، وہ جو اتنے بڑی بڑی گاڑیاں لیتے ہیں، کبھی جی ویگن، کبھی پراڈو، کبھی یہ کبھی وہ، اور ٹیکس کیا ہے، ان کی انکم کیا ہے، اور وہ دکھاتے کیا ہیں، کیا حساب کتاب ہے، اس حوالے سے تمام تر جو ڈاکومنٹس ہیں وہ ایف بی آر سے لیے جا رہے ہیں، اور باقاعدہ تحقیقات کا آغاز رجب بٹ کے خلاف بھی ہو سکتا ہے، ہو سکتا نہیں بلکہ ہو چکا ہے۔ جو ڈائریکٹر جنرل ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل این سی سی آئی اے ہے، انہوں نے باقاعدہ یہ اعلان کیا ہے۔ اب یعنی جو گھیرا ہے وہ بڑے بڑے یوٹیوبرز، بڑے بڑے ٹک ٹاکرز ہیں، ان کے خلاف تنگ ہو چکا ہے۔ سورس کے مطابق جو ٹاپ 10 ہیں ٹک ٹاکر، ان تمام تر کے نام اس لسٹ میں موجود ہیں۔ ابھی تک این سی سی آئی اے یا ایف آئی اے صرف جان بوجھ کر وہ چیزیں سامنے نہیں لا رہا، کیونکہ اگر ان کے نام لیے جائیں تو پھر جیسی بات ہے ان کو گرفتار کرنے میں تھوڑے سے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ اگر ان کے نام لیے جائیں اگر ان کے نام اگر ان کے نام لیے جائیں اگر ان کے نام لیے جائیں تو پھر ان کو گرفتار کرنے میں کچھ مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، تو اسی وجہ سے این سی سی اے اور ایف آئی اے ان تمام تر معاملات کو پوشیدہ رکھے ہوئے ہے، لیکن ہمارے سورس کے مطابق تقریباً کوئی ٹاپ 10 جو ٹک ٹاکرز ہیں ان کے نام تو شامل ہی ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی یعنی جو چھوٹے لیول کے ٹک ٹاکرز اور یوٹیوبرز ہیں اور ان کے نام بھی شامل ہیں، اور ایک ایک کر کے اب مزید جو ہے وہ تحقیقات کا آغاز ہو چکا ہے۔ لیکن ڈکی بھائی کے حوالے سے جو معلومات ہے وہ یہی ہے کہ اب باقاعدہ جو منی لانڈرنگ کا کیس ہے وہ مجھے جو سورس سے پتا چلا ہے کہ وہ باقاعدہ اب ان کے خلاف بن چکا ہے۔ ہمیں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ بنایا جا رہا ہے، تحقیقات جاری ہیں اور ڈاکومنٹس منگوائے جا رہے ہیں، لیکن سورس اس چیز کو کنفرم کر رہے ہیں کہ وہ بن چکا ہے۔ نیکسٹ پیشی کے اوپر وہ چیز بھی عدالت کے سامنے رکھی جائے گی اور پھر مزید ریمانڈ کا مطالبہ کیا جائے گا۔ اسی طرح رجب بٹ کے حوالے سے یہ تمام تر تحقیقات کا آغاز ہو چکا ہے، اور ذرائع کے مطابق رجب بٹ نے آنا تھا پاکستان، اب وہ پاکستان نہیں آ رہے، کیونکہ ان کو پتا چل چکا ہے جو کام ڈکی کرتا رہا وہ اس سے پہلے رجب بھی کرتا رہا، اور رجب اور ڈکی کا آپس میں گہرا تعلق ہے۔ تمام ان دونوں نے مختلف اپلیکیشن کی اکٹھے پروموشن کی، اکٹھے کام پروجیکٹ بھی اکٹھے کیے، تو دونوں کے کام بھی ایک ہیں اور دونوں کے مقاصد بھی ایک ہیں۔ تو رجب بٹ اب اس حوالے سے واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ وہ پاکستان نہیں آ رہے، کیونکہ اس سے پہلے بھی گستاخ صحابہ کا معاملہ بھی چل رہا تھا اور اس کے علاوہ اور معاملات بھی چل رہے تھے، تو اب ان کو پاکستان آنے سے باقاعدہ جو ان کی اپنی ٹیم ہے ان کو روک دیا گیا ہے کہ وہ پاکستان نہیں آ رہے۔ تو بہرحال یہ اب تک کی اپڈیٹ ہے۔ بہرحال اس حوالے سے جو وکیل ہیں ڈکی بھائی کے، اس میں فیاض رحمت صاحب ہیں، عبدالرحمان رانجھا صاحب ہیں، انہوں نے ابھی کچھ دیر پہلے میری ان سے بات ہوئی تو انہوں نے یہی کہا ہے کہ ہم اس چیز کو پراپرلی پرسو کریں گے۔ جو وہ دعویٰ کر رہے تھے
کہ انہوں نے کوئی کنٹری ہیڈ ہیں ڈکی بھائی کسی اپلیکیشن کے، وہ ابھی تک پیش نہیں ہو سکے، لیکن سورس یہ بھی بتا رہے ہیں کہ وہ کنٹری ہیڈ تھے۔ ہو سکتا ہے نیکسٹ ہائرنگ کے اندر وہ تمام تر ثبوت بھی پیش کر دیے جائیں۔ بہرحال ان تمام تر معاملات میں جو مزید اپڈیٹ میرے تک پہنچتی ہے میں بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔